सहर व इसरार का सिलसिला खास, रोंगटे खड़े कर देने वाली दास्तान, कदम कदम एक मंजर हैरत अशां, लम्हा लम्हा रंग बदलते अतवार, गुनाह की दासियों की मस्तियां, हिर्सो हवस के पुजारियों के चमत्कार, एक चौंका देने वाली अछूती कहानी। आंख मूंद कर वक़्त की तपाई के नीचे छुप जा, जहां सत्यानाश वहां सवा सत्यानाश। तुम मुझे मायूस कर रहे हो बाबा, मैंने मजजूब को घूरा और मैं आसानी से तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगा। अगर तुम खुदा के महबूब बंदे हो तो तुम्हें मेरी मदद करना पड़ेगी। शोर मत मचा पागल, दीवाने ने अपने होंठों पर उंगली रखकर मुझे खामोश रहने की ताकीद करते हुए राजदारी से कहा। पानी सर से ऊंचा हो रहा है और गोते मारने से बेहतर है कि डूब जा और हाथ बांध ले या फिर हांडियां में उड़ाना शुरू कर दे। काली पीली नीली काली। दीवाने की बातें मेरी समझ से बालातर थीं। शायद वो इन इशारों के नाम में मुझे मैशते एज़दी से आगाह करने की कोशिश कर रहा था, मगर मेरा जहन उलझा हुआ था। वक़्त और हालात ने मेरे सोचने समझने की कुव्वतों को जैसे सलब कर दिया और दरख्शां और एक मासूम जिंदगी की मौत का तस्वर मेरे लिए इस कदर बेहानक और हौलनाक था कि मैं खुद को समेटने की बजाय और बिखर गया। मुझे अपनी लकड़ी अनायत कर दो बाबा, नहीं तो मैं ज़बरदस्ती छीन लूँगा। और मैंने तंग आकर कहा तो दीवाना खौफजदा होकर एक कदम पीछे हटा और फिर कबड्डी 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 का नारा बुलंद करता हुआ भाग के दरख्तों की आड़ में गुम हो गया। और मैंने उसके ताक़ुब में कब्रिस्तान का कोना कोना छान मारा और एक एक दरख्त को खंगाल डाला, लेकिन वह मेरी दस्तरस से दूर हो चुका था। मैं थक हार कर कब्रिस्तान से बाहर आ गया और दीवान जी गाड़ी का दरवाज़ा खोल रहा था और मैं नडाल होकर पिछली नशस्त पर बैठ गया। दीवान जी से वापस हवेली चलने की ताकीद करके मैंने आंखें बंद कर लीं। आसमान मेरे ऊपर तंग होता जा रहा था और जगन के आ जाने से मेरी जो ढारस बंदी थी वो भी निर्मला की मौत के बाद टूट गई। और आनंद कुमार जख्मी दरिंदे की मानद निर्मला के कातलों की तलाश में दर बदर की खाक छानता फिर रहा था और उसके मताहतों की पूरी टीम सरगर्म अमल थी और वो इस बात को तस्लीम करने पर तैयार नहीं था कि निर्मला खुदकशी कर सकती है। वक़्त जो पिंडत ओम प्रकाश की मौत के बाद मेरे हक में साजगार हो गया था, रफ्ता रफ्ता दोबारा अपनी कैंचली बदलने लगा। और पहली बार जब मेरा एक दुश्मन मौत के आहनी शिकंजों में फंस कर बेबसी की हालत में कर्बनाक मौत का शिकार हुआ तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना ना रहा। और जगन के आ जाने से मुझे बड़ी मसरत हुई और मेरे दुश्मन पेशकदमी करने की बजाय एक ही हल्ले में भाग खड़े हुए और वक्ती तौर पर मैं अपनी जगह दिलेर हो गया। लेकिन उस वक़्त मैं मामलात के दूर रस नताइज से लाइलम था और मैं जिसे अपना कुव्वत बाजू समझ रहा था वही मेरी मुश्किलात और बर्बादियों का सबब बनता चला गया। पिंडत ओम प्रकाश की पुर इसरार मौत ने गणेश महाराज के कान खड़े कर दिए और वो दूर अंदेश था, इसीलिए किसी मंदिर में देवी के कदमों में पनाह लेने की खातिर जम कर बैठ गया। और रामलाल की ताकत के नशे में सरशार था, जवान था, इसलिए जज्बात में आकर हालात का शिकार हो गया। रामलाल की मौत ने मेरे दुश्मनों को और ज़्यादा मुनज़्ज़म और मुहतात कर दिया और पहले वो मेरे सामने आते थे, मुझे नज़र आ रहे थे और उनकी एक एक चाल मेरे इल्म में होती। लेकिन जगन के सिफली अमल ने उन्हें भी अंधेरों में पोशीदा रहकर खतरनाक जवाबी हमलों पर मजबूर कर दिया। और पुजारी रामलाल की मौत के बाद मैंने निर्मला को एक ज़रा सहारा देकर अपना हम ख्याल बनाया तो मेरे दुश्मनों ने उसे भी ठिकाने लगा दिया और किसी लेडी डॉक्टर की भटकती रूह के लिए उन्हें एक जिस्म की ज़रूरत थी। लिहाजा उन्होंने निर्मला के जिस्म को अपनी साजिश के लिए इंतखाब किया और वह बेचारी मेरी वजह से मुफ्त में काम आ गई। और फिर आनंद कुमार को मैंने झांसा देकर अपना आला कार बनाने की कोशिश की। जगन को गणेश महाराज की तलाश थी और उसने दावा किया था कि अगर उससे गणेश महाराज का खोज मिल जाए तो वह सिफली के अमल से जादू की हांडी उड़ाकर गणेश महाराज के क्रियाक्रम का ऐसा मौसर इंतजाम कर देता कि मौत के साए हिमा वक़्त उसके सर पर मंडलाते रहते और वह जब भी देवी के चरणों से दूर होकर मंदिर से कदम निकालता हांडी उसे मौत के घाट उतार देती
और दीवान जी ने जगन के दावे की तस्दीक की थी। चुनाचा जब आनंद कुमार मेरे पास अपने हरीफों की गोशमाली का मंसूबा लेकर आया तो मैंने उसे गणेश महाराज के खिलाफ भर दिया, और हिंदू होने के नाते आनंद कुमार पंडितों और पुजारियों के खिलाफ नहीं जा सकता था। लेकिन निर्मला की अचानक मौत ने उसके लिए तरक्की के आइंदा दरवाजे बंद कर दिए, और फिर बांके लाल की मौत और अपने हरीफों के सर उभारने के ख्याल ने उसे बौखला दिया। मैंने उसे पूरी तरह बावर करा दिया कि उसके सितारे महज गणेश महाराज की वजह से गर्दिश का शिकार हुए हैं, और ये कि अगर वो गणेश महाराज का खोज निकालने में कामयाब हो जाए तो हालात दोबारा उसके हक में साजगार हो सकते हैं, और मैं भी उसकी भरपूर मदद कर सकता हूँ। और वो मेरी बातों से मुतासर हो गया, और उसने वादा कर लिया था कि बहुत जल्द वो गणेश महाराज को ढूंढ निकालेगा। जैसे जैसे द्रक्षा के मां बनने के दिन करीब आ रहे थे, मेरे वसवसे बढ़ते जा रहे थे, और द्रक्षा भी सहमी सहमी और खामोश रहने लगी, और हम दोनों ने हिमा वक्त एक साथ रहना शुरू कर दिया। हमें एक लम्हे की जुदाई भी गवारा नहीं थी, शायद इसलिए कि आने वाली अब्दी जुदाई के पेशे नज़र हम जिंदगी की हर इकाई से दिल भरकर इस्तिफादा हासिल कर लेना चाहते थे। कैलाश, जैकब और दीवान जी सब ही ने हमको यकीन दिलाया कि हमने अपने ज़हन में जो वहमें बिठा रखे हैं उन्हें खुर्च कर निकाल फेंके, मगर ना जाने क्यों हमें इस बात का यकीन सा हो चला था कि हमारी रफाकत के दिन गिने चुने रह गए हैं, और गुजरते वक़्त का कोई भी लम्हा हमारे दरमियान वक़्त की एक नाकाबिले अबूर खलीज हायल कर देगा, और हमारी हालत काबिले दीद थी। हम दोनों ही अपनी अपनी जगह खायर थे, लेकिन एक दूसरे के दिलजोई का पूरा पूरा ख्याल भी रखते, और कभी मेरी आंखों में खौफ उभरता तो द्रक्षा मुझे समझाने की कोशिश करती, और अपनी प्यारी प्यारी मासूम और शोख हरकतों से मुझे मुस्कुराने पर मजबूर कर देती, और कभी उसकी घनेरी और दराज पलकों के गोशे आने वाले अंदेशों के तस्वर से भीगने लगते, तो मैं तड़प कर अपना मजनूनाना प्यार से उसके अंदेशे को दूर करने की खातिर दुनिया जहान की बातें शुरू कर देता, और उस वक़्त तक उसे सताता रहता जब तक वो शर्मा कर अपना हसीन चेहरा हाथों के दरमियान ना छुपा लेती। गर्द के वक़्त के साथ साथ हमारी अस्तराबी कैफियतें भी बढ़ती जा रही थी। वक़्त यूं ही गुजरता रहा, और मैं हवेली के बाहर की दुनिया को कतई फरामोश कर चुका था। मेरे पास इतना वक़्त ही नहीं था कि जो मैं अपने दुश्मनों या दोस्तों के बारे में कुछ सोच सकता, और दीवान जी ने मेरी परेशानी के पेशे नज़र 15 दिनों से मुलाकाती कमरे में डेरा जमा रखा था, लेकिन मुझे उनकी मौजूदगी से भी कोई सरोकार नहीं था, और कैलाश ने हवेली के एक कमरे में केस की तमाम ज़रूरियात का बंदोबस्त पहले से ही कर रखा था। लेकिन जैसे जैसे द्रक्षा के यहाँ विलादत के दिन करीब आते गए और मेरी परेशानी दो चंद होती गई, एक रात द्रक्षा सोते में अचानक चीख मारकर बेदार हुई तो मैं भी हड़बड़ाकर जाग गया, उसे बहलाने लगा। शायद वो कोई होलनाक ख्वाब देखकर खौफजदा हो गई थी, और मैंने उस वक्त तक उसे खरीदना मुनासिब नहीं समझा। और दूसरी सुबह नाश्ते के बाद जब वो मेरे साथ पाए बाग में आकर बैठी तो मैंने दबी ज़बान में पूछा कि रात को तुमने गालबन कोई डरावना ख्वाब देखा था? हाँ, उसने मुख्तसरन जवाब दिया, और फिर बात टालने की खातिर बोली, जब से अजरा ने हवेली में कदम रखा है कैलाश ने जैकब भाई का जीना दूभर कर दिया है, और हर वक्त उसे अजरा का नाम लेकर तंग करते रहते हैं। आप किसी वक्त अपने दोस्त को टटोलिए, अगर वो आमादा हो जाएं तो अजरा उनके लिए बड़ी अच्छी बीवी साबित होगी, और अगर ये तुम्हारी ख्वाहिश है तो मैं जैकब के बुझे हुए दिल में मोहब्बत की चिंगारियां ज़रूर रोशन करने की कोशिश करूंगा, लेकिन एक शर्त पर। शर्त कैसी? पहले वादा करो कि तुम मेरी शर्त ज़रूर पूरी करोगी। वादा? द्रक्षा ने बड़े मासूम और दिलकश अंदाज में वादा कर लिया। अच्छा ये बताओ कि तुमने रात को क्या ख्वाब देखा था? और मैंने दोबारा ख्वाब का जिक्र छेड़ा तो द्रक्षा यकलख संजीदा हो गई, और चंद लम्हे खामोश बैठी मुझे खाली खाली नज़रों से घूरती रही, और फिर अपनी निशस्त पर पहलू बदल कर बोली, रात मुझे लेडी डॉक्टर शंकुतला का चेहरा नजर आया। भूल जाओ इन बातों को, मैंने अपनी गलती को महसूस करते हुए जल्दी से कहा, यह सब तुम्हारा वहम है। ठीक है, तुम कहते हो तो भूले जाती हूँ, उसने मेरी दिलजोई के पेशे नज़र कहा, और फिर बोलूँ, एक बात पूछूं, तुम्हारा क्या ख्याल है? उसने कदरे ले जाते हुए पूछा कि तुम बेटे के बाप बनोगे या बेटी के?
اور مجھے تمہاری خوشیوں کے سوا اور کچھ نہیں چاہیے۔ میں جذباتی بن گیا اور میرا مشورہ مانو تو ابھی سے کچھ مناسب نام سوچ لو، ورنہ عین وقت پر سر کھجلانے بیٹھ جاؤ گے۔ مجھے صرف ایک ہی نام پسند ہے، درخشاں، درخشاں اور درخشاں۔ جمال، اچانک درخشاں کے پلکوں کے گوشے نمناک ہو گئے۔ تمہاری بے پناہ محبت نے مجھے بے حد بزدل بنا دیا ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اب میں موت کے تصور سے بھی کانپنے لگتی ہوں۔ درخشاں، تم نے پھر وہی باتیں شروع کر دی۔ میں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، جو کچھ بیت چکا ہے اسے بھول جاؤ، اور میں بہت کوشش کرتی ہوں، لیکن نہ جانے کیوں میرا دل بار بار یہی کہتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد تم مجھ سے جدا ہو جاؤ گے۔ درخشاں نے مجھے پیار سے نظروں سے گھورتے ہوئے کہا، اور مجھ سے ایک وعدہ کرو جمال، تم میری موت سے مایوس نہیں ہوگے۔ درخشاں، میں چیخ اٹھا، تمہارے بغیر میں زندگی کا تصور بھی گناہ سمجھتا ہوں، اور میری بات غور سے سنو جمال۔ وہ میرا ہاتھ تھام کر بڑی اپنائی سے بولی، اور میں نے سچے دل سے کلمہ پڑھ کر تمہارا مذہب قبول کیا ہے، اور اب میں ان عقیدوں کو نہیں مانتی جو مسلمان ہونے سے بیشتر میری ذات سے وابستہ تھے، لیکن کچھ ایسی باتیں بھی ہوتی ہیں جنہیں میں بھولنا نہ چاہتی ہوں مگر بھول نہیں سکتی، اور میں ان باتوں کی کوئی توجیہ نہیں پیش کر سکتی، لیکن انہیں جھٹلا دینا بھی میرے بس کی بات نہیں، اور ان باتوں کا تعلق میری ذات اور میرے گھرانے سے بہت پرانا ہے۔ اور اس وقت جب میری ماں کا انتقال ہوا تو انہوں نے بھی پتا جی سے یہی کہا تھا کہ وہ بہت جلد کسی اور روپ میں ان کے پاس دوبارہ آ جائیں گے، سو میں آ گئی۔ اور اب مجھے بھی رہ رہ کر یہی خیال آتا ہے کہ میں بھی تم سے کچھ عرصہ کے لیے جدا ہو جاؤں گی، مگر بہت جلد کسی اور روپ میں تم سے ضرور ملوں گی۔ کب اور کہاں یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن اتنا ضرور معلوم ہے کہ میری روح میری جسم کا ساتھ چھوڑنے کے بعد بھی زیادہ عرصے تک تم سے دور نہیں رہ سکتی۔ پلیز درخشاں، ان باتوں کو اپنے ذہن سے نکال پھینکو، یہ سب تمہارا وہمہ ہے۔ سچ بتانا جمال، تم نے جب پہلی بار مجھے دیکھا تھا تو کیا تمہیں میری ماں یاد نہیں آئی؟ اور میں انکار نہیں کروں گا، لیکن دو صورتوں کی مماثلت کوئی حیرت انگیز بات نہیں، اور دنیا میں ایسے ہزاروں مسالے آج بھی موجود ہیں۔ اور میں نے اسے سمجھاتے ہوئے بڑے پیار سے کہا کہ ان باتوں پر غور کرنا چھوڑ دو، ورنہ اس کا اثر تمہاری صحت پر ناخوشگوار ثابت ہوگا۔ میں بہت کوشش کرتی ہوں، لیکن خواب میرا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ اور درخشاں ہونٹ چباتے ہوئے بولی، کل رات بھی میں نے یہی دیکھا کہ تم سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو کر موت کی ابدی نیند سو گئی ہوں، اور پھر تم آئے ہو اور مجھے میری طویل نیند سے بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہو، اور میں تمہاری آواز سن کر اٹھ بیٹھتی ہوں اور تمہیں اس جگہ کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگتی ہوں، لیکن اچانک وہی عورت جو ڈاکٹر شنکتلا کے روپ میں مجھ سے ملی تھی میرے اور تمہارے درمیان آ جاتی ہے، اور آگے بڑھ کر میرا گلا دبانے کی کوشش کرتی ہے، اور میں درد سے چیخ اٹھتی ہوں۔ اور گزشتہ رات میں نے تیسری بار یہی خواب دیکھا، اور وہ جگہ یہ میں نہیں بتا سکتی کہ وہ کہاں واقع ہے، لیکن میرا گھیل گواہی دیتا ہے کہ وہ جگہ دوسری نہیں ہے، اسی دنیا میں ہی کہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آوا گون کے عقیدے کے پیش نظر میری محبت میں ایک حسین خواب کے تصور میں مبتلا کر دیا ہو، لیکن یہ سب کتابی باتیں ہیں، اور میں نے اسے یقین دلانے کی کوشش کی کہ روح ایک بار جسم سے جدا ہو جائے تو اسے آسمانوں پر بلا لیا جاتا ہے، اور دنیا سے اس کا تعلق ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ اور پھر جو وقت گزرتا جا رہا تھا میرا اضطراب بھی بڑھتا گیا، اور درخشاں کے بغیر ایک لمحے کو بھی زندگی کا تصور قبول نہ تھا، اور اس کی جدائی کا تصور میرے لیے بے حد تکلیف دہ تھا۔ ایک روز میں نے دل کا بوجھ کم کرنے کی خاطر کیلاش سے درخشاں کے خوابوں کا ذکر کیا تو وہ مجھے ایسی نظروں سے دیکھنے لگا جیسے اسے درخشاں کی بجائے میری ذہنی حالت پر شک ہو رہا ہو۔ اور تم مجھے ایسی مشکوک نظروں سے کیوں دیکھ رہے ہو؟ میں نے احتجاج کیا۔ تمہاری حماقتوں پر غور کر رہا ہوں، کیلاش بولا۔ کیا تمہیں بھابھی کی باتوں پر یقین آ گیا ہے؟ سمجھنے کی کوشش کرو میرے دوست، بات میرے یقین یا اعتبار کر لینے کی نہیں، درخشاں کی پریشانی کی ہے، اور اگر وہ انہی کیفیتوں سے دو چار رہتی تو کیا ہوگا؟ بھابھی کی حالت تم مجھ سے زیادہ نہیں جانتے، کیلاش نے مجھے تسلی دیتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ عذرا انتہائی تجربے کار نرس ہے، اور میں اسے روزانہ بھابھی کی خیریت دریافت کرتا رہتا ہوں، اور تمہیں یہ سن کر خوش ہو جانا چاہیے کہ بھابھی کی حالت بالکل نارمل ہے۔ اور پھر وہ درخشاں کا وہ خواب، وہ ایک نفسیاتی رد عمل ہے، کیلاش نے مجھے سمجھانے کی کوشش کی۔ پہلے کیس کے موقع پر دنیا کی بیشتر عورتیں
ऐसी किस्म के वहमों का शिकार हो जाती हैं और फिर मौत का तस्वर उनके जहनों में हकीकत बनकर कोई ना कोई शक्ल ज़रूर इख्तियार कर लेता है, जो उन्हें सोते जागते उठते बैठते डराता रहता है। लेकिन जब वो फरागत पा लेती हैं तो वही बातें सोच सोच कर खुद अपनी हमाकत पर मुस्कुराती भी हैं। भाभी भी चौंका इसी दौर से गुजर रही है, इसलिए उसकी परेशानी अपनी जगह एक कुदरती अमर है और तुम लेडी डॉक्टर शंतला को क्यों फरामोश कर रहे हो। हौसले से काम लो मेरे दोस्त, तुम मर्द होकर अगर हिम्मत हार बैठे तो फिर भाभी को कौन संभालेगा। और कैलाश, क्या तुम्हें उम्मीद है कि मेरे दुश्मन मेरी तरफ से बेखबर होंगे? दुश्मन हर हाल में दुश्मन ही होता है, उससे किसी अच्छाई बात की तवक्का नहीं रखना चाहिए। कैलाश ने एक मुखलस दोस्त और एक माहिर सर्जन की हैसियत से मुझे हर मुमकिन यकीन दिलाने की कोशिश की कि द्रक्षा का केस बिल्कुल नॉर्मल है और बज़ाहिर उसे कोई खतरा दरपेश नहीं। लेकिन ना जाने क्यों मुझे किसी करवट चैन नहीं हासिल होता था और मेरी छठी हित मुझे हर लम्हे किसी पेश आने वाले खतरे का एहसास दिलाती। और फिर कुछ ऐसे महिर अकूल वाक़यात पेश आने लगे जिसकी कोई तोजी नहीं पेश की जा सकती। सरे शाम होते ही हवेली में बिल्लियों के रोने का शोर बुलंद होना शुरू हो जाता। हालांकि हवेली में एक बिल्ली भी नहीं थी, लेकिन यूँ लगता जैसे हज़ारों बिल्लियाँ मिलकर मेरी बदनसीबी पर मातम कर रही हों। और लुत्फ़ की बात यह थी कि इस क़यामत खेज शोर का गुल की आवाज़ें मेरे सिवा किसी और को नहीं सुनाई देती। और शायद मेरे दुश्मनों ने मुझे पागल बना देने की खातर हवेली में नादीदा और गंदी कवितों का जाल बिछा रखा था। और पहली बार मैंने बिल्लियों के रोने की आवाज़ का जिक्र जैकब से किया तो वह हैरान होकर मुझे घूरने लगा और फिर संजीदगी से बोला, मेरा मशवरा मानो तो तुम अपनी मुक़द्दस किताब की आयात का विर्द करते रहा करो। जहाँ मजहबी कुव्वत मौजूद हो वहाँ शैतानी ताकतें अपना कदम नहीं रख सकती। और हर हाल में मुझे खुशी थी कि वह मनहूस आवाज़ें सिर्फ मुझे परेशान करती हैं। अगर द्रक्षा को भी इल्म हो जाता तो वो और खौफजदा हो जाती। और जैकब के मशवरे के मुताबिक मैंने कुरानी आयात का विर्द भी शुरू कर दिया। मगर हवेली में नादीदा शैतानी कुव्वतों का जोर बढ़ता गया और खाने के वक्त मुझे ऐसा महसूस होता जैसे किसी ने शीशे के तमाम बर्तन उठाकर पुख्ता फ़र्क पर उछाल दिए हों। और जनाके की आवाज़ सुनकर मैं बेअख्तियार चौंक उठता, लेकिन दूसरों की इस आवाज़ का मतलब एहसास ना होता। और कभी मुझे ऐसा महसूस होता जैसे अनगिनत अफराद मेरे आस पास चल रहे हों और मैं हैरतज़दा होकर इधर उधर देखने लगता। कदमों की चाप की आवाज़ें मेरी कुव्वत समाज से टकराती रहती, लेकिन मुझे कोई शय नज़र नहीं आती। और अक्सर हवेली में नस्वानी कहकों की आवाज़ें बुलंद होकर इतनी शिद्दत इख्तियार कर लेती कि कान के पर्दे फटने लगते। और फिर अचानक ये आवाज़ें गीदड़ के रोने की आवाज़ में बदल कर इतनी मकरूह हो जाती कि मेरे दिल की धड़कनें नाकाबिले बर्दाश्त होने लगती। मगर ये मैं सब कुछ बर्दाश्त करता रहता और मुझे यकीन था कि यह काली ताकतें हवेली के अंदर मेरा कुछ न बिगाड़ सकेंगी। अलबत्ता लेडी डॉक्टर शंतला के रूप में जिस बदरू ने द्रक्षा से हाथ मिला था उसके नतायज ज़रूर ख़राब हो सकते थे। और फिर वही हुआ जिसकी पेश गोई एक बदरू ने शंतला के रूप में की थी। मेरे दुश्मनों की चाल कामयाब हो गई, उनके नापाक अज़ाइम पूरे हो गए और केस के ऐन मौका पर द्रक्षा की हालत ने कुछ ऐसी पचीदा सूरत इख्तियार कर ली कि सब ही के हाथ पैर फूल गए। और द्रक्षा की ज़िंदगी बचाने की खातर कैलाश को हंगामी तौर पर ऑपरेशन करना पड़ा, लेकिन उसकी तमाम महारत और कोशिशें रायगा गईं। वो बच्चे को ना बचा सका और द्रक्षा की हालत भी तशवीशनाक थी, इसलिए कि कैलाश ने मुझे डिलीवरी रूम में जाने की इजाज़त दे दी और मैंने धड़कते हुए दिल से कमरे में कदम रखा। द्रक्षा की निगाहें दरवाजे पर जमी थीं और वह मेरी आमद की मुंतज़र थी। हर चंद की वह ऑपरेशन की तकलीफ़दा ख़तरनाक मरहले से गुजर चुकी थी, लेकिन मुझे देखते ही उसके चेहरे पर शगुफ्तगी फैल गई और उसके याकुवती लबों पर एक आसूदा सी मुस्कुराहट उभर और उसकी निगाहों में हसरत व्यास की मिली जुली कैफियत मौजूद थी। द्रक्षा मेरी ज़िंदगी, मैंने करीब जाकर बड़े प्यार से कहा, और मुझे तुम्हारे सिवा और कुछ नहीं चाहिए। जमाल, वो मेरा हाथ थाम कर आहिस्तगी से बोली, मुझे अफसोस है कि मैं तुम्हें तुम्हारी खुशियाँ ना दे सकी। और कुदरत को यही मंजूर था, मैंने खुद पर काबू पाते हुए कहा और फिर उसकी पेशानी चूम कर बोला, तुम मुझे मिल गई, मेरे लिए यही बहुत है। वक़्त बहुत कम है मेरे सरताज, मेरी बातों को गौर से सुनो। इस बार द्रक्षा ने मुझे बेचैन नज़रों से देखते हुए नहीस आवाज़ में कहा, मुझसे वादा करो जमाल कि तुम मेरी
موت کا سوگ نہیں مناؤگے۔ مجھے دیکھو، میں اس وقت بھی مطمئن ہوں، اس لیے کہ ہم دوبارہ بہت جلد ملیں گے اسی دنیا میں، مگر مجھے دوبارہ پانے کے لیے تمہیں دور دراز کا سفر کرنا ہوگا، اور اس سفر کے اختتام پر میں تمہاری راہ دیکھ رہی ہوں گی ایک نئے روپ میں۔ اور درخشاں، میری زندگی، خدا کے لیے مایوسی کی باتیں مت کرو، تم بہت جلد صحت یاب ہو جاؤ گی۔ اور میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے درخشاں کو تسلی دی۔ میں اب بھی صحت مند ہوں جمال، طویل سفر اختیار کرنے کے لیے انسان کا صحت مند ہونا ضروری ہے۔ اور درخشاں نے ہونٹ بھیج کر اپنی اذیت ناک تکلیف کو برداشت کیا اور اکھڑی اکھڑی سانسوں کے درمیان بولی، اب میں رخصت ہو رہی ہوں، میری باتوں کو فراموش مت کر دینا، اور میری خاطر سفر ضرور کرنا، ہم دوبارہ پھر ملیں گے اسی دنیا میں۔ اچھا جمال، خدا حافظ۔ اور درخشاں نے ایک آخری ہچکی لی اور پھر دنیا کی قید سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو گئی۔ اور میں سکتے کی حالت میں اسے یوں گھورنے لگا جیسے کوئی بہانہ خواب دیکھ رہا ہوں، اور اس خواب کا طلسم ٹوٹا تو میں چیخ مار کر بے اختیار درخشاں کی بے جان لاش پر گر پڑا۔ درخشاں کی موت نے میری حالت اضطراب کی سی کر دی اور مجھ پر غشی کے دوڑے پڑنے لگے، اور دنیا میری نظروں میں تاریک اور اندھیر ہو کر رہ گئی، اور مجھے سوائے درخشاں کے کسی چیز کا ہوش نہیں تھا۔ اور وقت نے میرے وجود پر حالات کی سلیم کنتا کر شاید میں زندگی کی حرارتوں سے بے نیاز ہو گیا تھا، اور میں نے نشیب اور زندگی کے فاصلوں کو ختم کرنے کی خاطر 2-3 بار خودکشی کی کوشش بھی کی، اور اس طرح میں فاصلوں کی قید سے آزاد ہو کر اپنی درخشاں کے پاس جانا چاہتا تھا، لیکن میرے عزیز اور دیوان جی میری کفیت اور جنونی حرکتوں کے پیش نظر میری نگرانی پر معمور رہتے، اور میں نے 2-1 بار دیواروں سے بھی سر ٹکرایا، لیکن موت نے مجھے قبول نہیں کیا، اور شاید میں پاگل ہو گیا تھا۔ دیوان جی، جیکب یا کیلاش نے مجھے صبر و سکون کی تلقین کرتے تو میں حیرت سے ان کا منہ دیکھنے لگتا، اور میں انہیں کیسے سمجھاتا کہ درخشاں کی جدائی نے میرے اندر جو زخم عطا کیے ہیں وہ اتنی جلدی بھلا کیسے مندمل ہو سکتے تھے۔ اور ابھی تو ہر شے میں میری محبت کی خوشبو اور درخشاں کی یادوں کی مہک رچی بسی تھی، اور حویلی کے در و دیوار میں جیسے وہی صورت نقش ہو کر رہ گئی، اور میں جدھر بھی نظر اٹھاتا درخشاں کا تصوراتی ہیولا میرے سامنے ہوتا، اور اس کی آواز میرے کانوں میں گونجتی رہتی، اور اس کی بھولی بالی اور معصوم باتیں مجھے یاد آتی، تو میرے زخم پھر سے ہرے ہو جاتے، اور مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے درخشاں دبے قدموں میرا تعاقب کر رہی ہو، اور اکثر میرے کانوں میں اس کی آواز یوں گونجتی اور وہ مجھے آواز دے رہی ہو، اور میں چونک کر تیزی سے پلٹتا، اور ایک کربناک آہ میرے حلق سے خارج ہو کر حویلی کے دیوار میں گم ہو جاتی۔ درخشاں کو مجھ سے جدا ہوئے 3 ماہ گزر گئے، اور وقت کے جنون کے لیے آہستہ آہستہ اپنا کام کرتا رہا، اور میری وحشتوں میں بڑی حد تک کمی آ گئی، لیکن میں اب بھی ہر وقت درخشاں کے تصور میں گم رہتا، اور اس نے مرتے وقت جو آخری جملے مجھ سے کہے تھے وہ اکثر میرے کانوں میں سزائے باز گشت بن کر گونجتے رہتے، اور میں نے ایک روز کیلاش سے اس کا ذکر کیا تو مجھے گھور کر دیکھنے لگا، لیکن جیکب نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا، ہمت اور صبر سے کام لو میرے دوست، زندگی خداوند کی امانت ہوتی ہے، اور وہ جب چاہے اپنی امانت واپس لے سکتا ہے، اور جہاں تک تمہاری بیوی کے آخری جملوں کا تعلق ہے اسے میں ماننے کو تیار نہیں، البتہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ محبت کرنے والے زندگی کے آخری لمحوں میں بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں، اور ایسے خوابوں کے بارے میں سوچنے لگتے ہیں جن کا حقیقی باتوں سے دور کا بھی کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اور یہ بات ہے کہ مرنے کے بعد تمہاری روح دوسری دنیا میں بھابھی سے جا ملے، کاش ایسا میرے اختیار میں ہوتا۔ کیلاش نے میرے جواب کی کسک محسوس کی تو دبی زبان میں بولا، اور میرے دھرم میں آواگون کا تصور موجود ہے، اور اس عقیدے کو ماننے والوں کا خیال ہے کہ روح کبھی نہیں مرتی، اور موت ایک عارضی دوری اور جدائی کہلاتی ہے۔ آتما ایک شریر سے اپنا تعلق ختم کرنے کے بعد کچھ دنوں تک بھٹکتی رہتی ہے، اور پھر کسی دوسرے روپ اور شریر میں ہمارا درمیان واپس آ جاتی ہے۔ کیا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ بھابھی بھی جمال کو دوبارہ مل جائیں گی؟ جیکب نے برا سا منہ بناتے ہوئے دریافت کیا۔ اپنے عقیدے کی بات ہے، کیلاش نے کہا۔ درخشاں بھابھی کا تعلق چونکا ہندو دھرم سے تھا، اس لیے ہو سکتا ہے کہ انہوں نے آواگون کے عقیدے پر یقین رکھتے ہوئے وہ بات کہہ دی ہو جو جمال کے ذہن میں بیٹھ گئی، لیکن ذاتی طور پر میں ان باتوں کو نہیں مانتا۔ رب عظیم کی قسم،
वक्त जख्मों के लिए बेहद मफीद और तरियाक होता है, जैकब ने मुझे तसल्ली देने की खातिर कहा। जिंदगी में कोई अजीज दोस्त, साथी या हम सफ़र अचानक मुंह मोड़ ले तो तकलीफ का एहसास उतना ही शदीद होता है जितना गोश्त का नाखन से जुदा होने पर होता है। और सलोया की मौत ने मुझे भी दीवाना कर दिया था। मेरे कदम भी डगमगा गए थे, मगर मैंने खुद को संभालने की कोशिश की और खुदा की मर्जी के सामने सर झुका दिया और वो दोबारा दुनिया के हंगामों में गुम हो गया। और सलोया की याद आज भी मेरे दिल में, दिमाग पर नक्श है, लेकिन मैंने उसे खुद पर तारी करने की कोशिश नहीं की। आहिस्ता आहिस्ता उसकी शिद्दतों को कम करने की कोशिश करता रहा। और दुनिया का यही दस्तूर है मेरे अजीज, इसलिए कि मैं तुम्हें भी यही मशवरा दूंगा कि खुदा की मर्जी के आगे सर तस्लीम खम कर दो और खुद को मसरूफ़ रखने की आदत डालो, बाकी काम वक्त कर देगा। और जैकब ने ठीक ही कहा था कि वक्त हर जख्म के लिए तरियाक का काम करता है। और कैलाश ने जो मुझे मशवरा दिया था और मैंने दोबारा लिखना शुरू कर दिया और मुताले के शौक़ को अज सरे नो अपना लूँ इस तरह कि मसरूफियत मेरी गमों का बोझ कुछ हल्का कर देगी। और मैंने कैलाश के मशवरे को मान लिया और दिल के एहसासात को नोके कलम की ज़ुबानी सफ़ा करताश पर बखेरने लगा। और शुरू में मुझे दुश्वारी और अजियत का एहसास हुआ, लेकिन रफ्ता रफ्ता दिल का गुबार छटने लगा और मेरी कफ़ियत संभलने लगी। और दीवान जी ने मेरी जागीर के कामों को संभाल रखा था। वो अक्सर हवेली आकर मुझसे कारोबार की बातें करते और एक आध बार उन्होंने मुझसे कहा भी कि अब मैं बराह रास्त जागीर के कामों को देखूं, मगर मैंने उनका ये मशवरा रद्द कर दिया, इसलिए कि मुझे उन पर एतमाद था और इसलिए भी कि मैं हवेली से बाहर नहीं जाना चाहता था कि मेरे मिलने जुलने वाले परस्तिश हवाल करेंगे तो दिल के जख्म फिर हरे हो जाएंगे। और एक बार दीवान जी ने दबी ज़बान में मुझे मेरे दुश्मनों और जगन के बारे में भी कुछ बताना चाहा, लेकिन मैंने सुनने से इनकार कर दिया। और दरक्षा के बाद अब इन बातों पर ध्यान देना मुझे गवारा नहीं था। और फिर एक रोज़ मैं अपनी स्टडी में बैठा लिखने में मसरूफ़ था कि जैकब झल्लाया हुआ अंदर दाखिल हुआ और उसके हाथ में कोई किताब थी जिस पर बादामी रंग का कागज़ चढ़ा हुआ था। और कबल इसके कि मैं जैकब से उसकी जल्लाहट का सबब दरियाफ़त करता, उसने हाथ में दबी हुई किताब को ज़ोर से मेरे सामने मेज़ पर रखते हुए कहा, लो इसे भी पढ़कर देखो, शायद ये बेहुदा सफ़रनामा तुमको पसंद आ जाए। और इसका मुसन्नफ़ एक स्याह है और किसी ज़माने में मेरा पड़ोसी रह चुका है, और वो इसी नाते से इस बेहुदा शख्स ने यह फजूल और वाहियात किताब मुझे रवाना की है ताकि मैं उसे पढ़ूं और उस पर अपनी राय का इजहार करूं। क्या तुमने ये सफ़रनामा पूरा पढ़ लिया है? मैंने जैकब की जल्लाहट से लुत्फ़ अंदोज़ होते हुए पूछा। कोशिश की थी, लेकिन 20-25 सफ़हात से ज़्यादा हज़म नहीं कर सका। क्यों, क्या इसमें एडवेंचर नहीं है? एडवेंचर कम और लच्छड़पन ज़्यादा है, जैकब ने हकारत से जवाब दिया। और फिर जल्ला कर किताब दोबारा उठाई, बादामी कागज़ जिल्द से उतार कर सरवर्क मेरी निगाहों के सामने करता हुआ बोला, इसे देखो, ये बेहुदगी नहीं तो और क्या है। और उस तस्वीर वाली लड़की के बारे में तो फाजल मुसन्नफ़ ने ज़मीन और आसमान के किलाबे मिला दिए हैं। क्या मतलब? मैंने चौंक कर पूछा। क्या यह तस्वीर भी सफ़रनामे से कोई ताल्लुक़ रखती है? हाँ, जैकब ने कड़वा मुंह बनाते हुए जवाब दिया। और यह फजूल लड़की मुसन्नफ़ से एक जजीरे पर टकराई थी। और जैकब मुझे किताब के बारे में बता रहा था कि इत्तफाक से कैलाश भी आ गया और उसने भी सरवर्क की तस्वीर को बहुत गौर से देखा, जो एक नहायत हसीन और जमील दोशीज़ा की थी। और वो एक दरख्त से टेक लगाए खड़ी डूबते सूरज का नज़ारा कर रही थी और उसके गुदाज होंठों पर ज़िंदगी से भरपूर मुस्कुराहट नज़र आ रही थी। अलबत्ता उसके खड़े होने का अंदाज ऐसा था कि किसी को जैकब ने बेहुदगी और लच्छड़पन से ताबीर किया था। क्या खराबी है इस तस्वीर में? कैलाश ने बड़ी संजीदगी और मासूमियत से जैकब से दराफत किया। क्या तुम्हें कुछ नज़र नहीं आ रहा? जैकब ने तलमलाकर जवाब दिया, आ रहा है, लेकिन यह भी तो हो सकता है कि जिस इलाके से इस लड़की का ताल्लुक़ हो वहाँ जिस्म की सत्तर पोशी का रवाज ना हो, और ऐसी सूरत में इस बेचारी गरीब लड़की को भला मोर्द इल्ज़ाम क्यों ठहराया जाए? और ज़रा तुम इससे एक बार फिर पूरी तवज्जो से देखो कि किस कदर हसीन और मासूम नज़र आ रही है। और शैतान भी इंसान को वर्गलाने की खातर हमेशा हसीन और मासूमियत का पेकर नज़र आता है। तुम्हें एतराज़ किस बात पर है? इसके इस तरह खड़े होकर तस्वीर बनाने पर, जो मेरे नज़दीक गुनाह कबीरा से कम नहीं। और जैकब गुस्से से बोला, मेरे इख्तियार में होता तो इस किताब के मुसन्नफ़ को गोली मार देता।
یہ تم اس لیے کہہ رہے ہو کہ اسے اپنا نہیں سکتے، اور اگر یہ حسینہ تمہاری بیوی بن جائے تو تم اسے کبھی گولی نہیں مارو گے۔ تم جیسے نامعقول سرجن سے مجھے کسی ایسے ہی بےہودہ سوال کی توقع تھی۔ جیکب بدھ بلانے لگا، اور میرا خیال ہے کہ سفر نامے میں جنگلی قبائل کا ذکر زیادہ ہوگا، اور میں نے کیلاش کے ہاتھوں سے کتاب لے کر اس پر سرسری نظر ڈالتے ہوئے کہا، اور پھر جیکب سے بولا، کیا تمہیں اس کی تصویر پر اعتراض ہے یا سفر نامے کے نفس مضمون میں کوئی خرابی نظر نہیں آتی؟ خرابی؟ جیکب ہونٹ کاٹتے ہوئے بولا، پڑھ کر دیکھ لو، تمہیں خود اندازہ ہو جائے گا کہ اس قبیلے کے لوگ کس قدر شریف اور معصوم واقع ہوئے ہیں، کہ اس قدر بدبخت لوگ ہیں کہ تبلیغ سے وہاں جانے والے پادریوں کو بھی بھون کر کھا جانا اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ اور کیلاش یہ سن کر بے اختیار کہکے لگانے لگا، اور پھر بڑی مشکلوں سے اپنی ہنسی ضبط کرتے ہوئے بولا، نہایت سمجھدار اور دور اندیش لوگ معلوم ہوتے ہیں، اور میرا بس چلے تو دنیا کے تمام پادریوں کو اکٹھا کر کے اسی قبیلے میں بھجوا دوں۔ تم شاید بھول رہے ہو کہ خدا گنجے کو ناخن نہیں دیتا، اس نے چڑھ کر کہا، لیکن تمہارے اوپر یہ مثال صادق نہیں آتی۔ کیلاش نے فادر جیکب کے گھٹے ہوئے سر کی جانب دیکھتے ہوئے شوخی سے کہا، اور تم گنجے بھی ہو، اور رب عظیم نے تمہیں ناخن جیسی نعمت سے بھی مالا مال کر رکھا ہے۔ اور ہم خاصی دیر تک جیکب سے تفریح لیتے رہے، اور اسی رات اس نے سفر نامے کا سرسری مطالعہ کیا تو میری دلچسپی بھی بڑھتی گئی، اور مصنف نے ڈیزائر کا بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا تھا۔ جہاں جہاں سے اس کا گزر ہوا، مہم جوئی کی یہ داستان اتنی دلچسپ اور خوبصورت تھی کہ مجھے وقت کا احساس ہی نہ رہا، اور پھر اس سفر نامے کو پڑھتے پڑھتے میری آنکھ لگ گئی تو میں نے خواب میں خود کو اسی جزیرے پر محسوس کیا، اور سرورق والی وہی حسین و جمیل دوشیزہ ایک درخت پر ٹیک لگائے کھڑی میری راہ تک رہی تھی، اور اس کا خوبصورت چہرہ شفق کی سرخی کے سبب تب کا گلنار بن گیا تھا، اور بے حد معصوم اور خوبصورت نظر آ رہی تھی، اور مجھے خودی کی عالم میں گھور رہی تھی۔ اور پھر میرے دیکھتے ہی دیکھتے اس حسینہ نے میری درخشہ کا روپ اختیار کر لیا، اور اس کا رنگ و روپ وہی خد و خال، وہی ناک نقشہ، اور وہی سراپہ حسن و جمال، اور میں اپنی جگہ محو حیرت کھڑا اسے آنکھیں پھاڑے دیکھ رہا تھا۔ اور اس نے مسکراتے بڑے اپنائیت سے اپنے بازو واہ کر دیے، اس کے یاقوتی لبوں کو جنبش ہوئی، اور درخشاں کی آواز میرے کانوں میں گونجی، جمال، مجھے یقین تھا کہ تم مجھے پانے کے لیے دور دراز کا سفر ضرور اختیار کرو گے۔ درخشاں، یہ تم ہو؟ ہاں جمال، میں تمہاری درخشاں ہوں، جو ایک عرصے سے تمہاری راہ دیکھ رہی ہوں، اور میں نے تم سے کہا تھا نا کہ ہماری جدائی عارضی ہوگی، اور ہم اسی دنیا میں دوبارہ ایک دوسرے کو پالیں گے، اور مجھے خوشی ہے کہ تم نے مجھے تلاش کر لیا۔ اور درخشاں کی آواز میرا سکون کا درہم برہم کیا تو میری آنکھ کھل گئی، اور میں اپنی خواب گاہ میں اپنے بستر پر بالکل تنہا تھا، اور میرا حلق خشک ہو رہا تھا، اور میں نے اٹھ کر پانی پیا اور ذہن کو جھٹک کر دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگا، اور کچھ دیر بیشتر میری آنکھ لگی تو میں نے ایک بار پھر وہی خواب دیکھا، اور درخشاں میری نظروں کے سامنے موجود تھی، لیکن اس بار وہ بے حد مضطرب اور بے چین نظر آ رہی تھی، اور اس نے حسرت بھرے لہجے میں مجھ سے شکوہ کیا، جمال، کیا تم اپنے درخشاں کو پانے کی خاطر دور دراز کا سفر اختیار نہیں کرو گے؟ کیا تمہارے انتظار میں میری آنکھیں پترا جائیں گی؟ بولو جمال، کیا تم اپنے درخشاں کو آخری خواہش پوری نہیں کرو گے؟ اور کیا تم مجھے یکسر فراموش کر دو گے؟ نہیں نہیں، میں سوتے میں چیخ پڑا، اور میری آنکھ دوبارہ کھل گئی، اور میرا جسم پسینے سے شرابور ہو رہا تھا، اور میرے ذہن میں آندھیاں چل رہی تھیں، اور درخشاں کا تصور میری نظروں کے سامنے تھا، اور اس کی آواز سزائے باز گشت بن کر میرے کانوں میں گونج رہی تھی، اور میں تڑپ کر اٹھ کر بیٹھ گیا اور خواب گاہ میں ٹہلنے لگا۔ نیند میری آنکھوں سے اچاٹ ہو چکی تھی، اور پھر میں نے خود کو اس بات پر ملامت کی کہ درخشاں کی آخری خواہش پوری کرنے میں اتنی دیر کیوں لگا دی۔ اسی رات میں نے عزم کر لیا کہ پہلی فرصت میں کسی دور دراز کے سفر پر روانہ ہو جاؤں گا، اور کچھ دنوں تک میں خاموش رہا، اور پھر ایک روز میں نے جیکب اور کیلاش سے کہا کہ حسین آباد اور کردی کے علاقوں میں رہ کر درخشاں کو بلانا میرے اختیار کی بات نہیں، اس لیے میں تبدیلی کی خاطر سفر اختیار کرنا چاہتا ہوں، اور اس طرح ممکن ہے کہ میں اپنے ماضی کی حسین یادوں کی شدت کو کم کرنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ اور کیلاش اور جیکب نے میری رائے سے اتفاق کیا، اور میں ان دونوں کو بھی ساتھ چلنے کی دعوت دی، تو کیلاش بلا کسی ہل و حجت کے آمادہ ہو گیا، لیکن جیکب کو آمادہ کرنے کے لیے ہمیں خاصی محنت کرنا پڑی، اور میرے پاس دولت کی فراوانی تھی،
اس لیے مجھے کوئی دشواری نہیں ہوئی۔ دوستوں کی آمادگی کے بعد میں نے سلون میں اپنے ایک پرانے واقف کار کو تار دے دیا کہ وہ میرے لیے ایک مضبوط اور آرام دہ چھوٹے جہاز کو کسی بھی کرائے کے عوض 2-2.5 ماہ کے لیے حاصل کر لے، اور مجھے زیادہ دنوں تک انتظار کی زحمت نہیں ہوئی۔ 10-11 روز بعد ہی مجھے اطلاع مل گئی کہ میرے لیے نہایت مناسب قیمت پر ایک بہترین جہاز حاصل کر لیا گیا ہے، اور اس سے خوشخبری کے ملتے ہی جاگیر کا مکمل انتظام دیوان جی کے سپرد کر کے اپنے دوستوں کے ہمراہ روانہ ہو گیا، اور ایک صبح خشکی کو خیر بات کہہ کر سمندری سفر کے لیے بحری عقاب پر سوار ہو گیا، اور جہاں اس وقت بھی میں اپنے کیبن میں بیٹھا ماضی کی داستان کو ڈائری میں محفوظ کر رہا ہوں۔ گابا کی پر اصرار موت کا اثر ابھی میرے ذہن پر باقی تھا کہ جیکسن کے خط نے میرا سکون برباد کر دیا، اور میں رات بھر جیکسن کے خط کو بار بار پڑھتا رہا، اور دوسرا بند لفافہ میری پریشانیوں کو دو چند کر رہا تھا۔ نہ جانے اس کے اندر میرے لیے کیا پیغام درج تھا۔ شاید جیکسن نے میری اور درخشا کی ملاقات کے بارے میں روحوں کی پیش گوئی کا کوئی ذکر کیا ہو، اور میں نے سوچا کہ جو بات وہ زبان پر نہیں لانا چاہتا غالباً اس نے وہ تحریر کے ذریعے مجھ تک پہنچا دی، مگر اس سلسلے میں جیکسن نے یہ شرط بھی لگا دی کہ جب تک بحری سفر ختم نہ ہو اس لفافے کو کھولا نہ جائے، ورنہ روحیں ناراض ہوں گی تو آئندہ پیش آنے والے واقعات کی ترتیب بدل سکتی ہے۔ گویا جیکسن کو روحوں کے ذریعے میرے سفر کے آئندہ حالات کا بھی علم ہو چکا تھا، اور وہ حالات یقیناً خوشگوار نہیں ہوں گے، ورنہ وہ اس طرح ایپیا کے جزیرے پر اچانک ہمارا ساتھ نہ چھوڑ دیتا۔ جس انداز میں گابا اپنی زبان کھولتے کھولتے اچانک کسی نادیدہ قوت کا شکار ہو کر موت سے ہمکنار ہوا تھا، وہ منظر ابھی تک میرے ذہن میں محفوظ تھا۔ ایپیا کے جزیرے پر وہ اچانک میرے راستے میں حائل ہو گیا تھا، اور پھر اس نے اپنے دائیں ہاتھ میں دبے ہوئے کسی مردہ جانور کی سال خوردہ ہڈیوں کے بے ہنگم ڈھانچے کو چومتے ہوئے مجھے اپنے علم سے متاثر کرنا شروع کر دیا، اور وہ مجھے میرے ماضی کے بارے میں بتا رہا تھا، اور پھر اس نے مجھے میرے سفر کے حالات کے بارے میں بتانا شروع کیا۔ اس کی باتوں نے جیسے مجھ پر سحر کا طاری کر دیا، اور وہ جو کچھ کہہ رہا تھا حرف بحرف درست تھا۔ اور پھر میں نے گابا سے اپنی اور درخشا کی ملاقات کے بارے میں دریافت کیا، لیکن قبل اس کے کہ وہ اپنی زبان کھولتا، ہڈیوں کا ڈھانچہ اس کے ہاتھ سے نکل کر اس کی پیشانی سے ٹکرایا، اور وہی ایک شدید ضرب گابا کی ہلاکت کا سبب بن گئی، اور گابا نے مرنے سے بیشتر خود بھی حیرت کا اظہار کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ اس روز سے بیشتر ہڈیوں کی اس عظیم اور پر اسرار ڈھانچے نے اس کی زبان بند رکھنے کی کوشش کبھی نہیں کی، اور گابا کے منہ سے نکلتے انہی آخری جملوں نے جیکسن کی شخصیت کو میرے لیے اور زیادہ پر اسرار اور مشکوک بنا دیا۔ جیکسن جو بذات خود بھی روحوں کو بلانے اور عمل تنویع میں مہارت رکھتا تھا، یقیناً گابا کے قبضے میں موجود ہڈیوں کے اس ڈھانچے کی پر اسرار اہمیت اور خاصیتوں سے واقف ہو چکا تھا، اور اگر میرا خیال غلط نہیں تو جیکسن ہی نے اپنی قوت کا مظاہرہ کر کے نہ صرف یہ کہ گابا کو ٹھکانے لگا دیا، بلکہ ہڈیوں کے اس سال خوردہ ڈھانچے کو بھی حاصل کر لیا، جس کی عظمت کے آگے ایپیا کے تمام بشیدے سرنگو ہو گئے تھے۔ اور جیکسن نے میرے اندازے کے مطابق نہایت کمال ہوشیاری سے ایک تیر سے دو شکار کیے، اور ہڈیوں کا ڈھانچہ بھی اس کی تحویل میں چلا گیا، اور وہ بات جو گابا کی زبان سے نکل کر میری اور درخشا کی ملاقات کے اسرار کا پردہ چاک کرنے والی تھی، وہ بھی ہمیشہ کے لیے گابا کے وجود ہی میں دفن ہو کر رہ گئی۔ رات بھر میں اپنے کیبن میں بستر پر لیٹا کروٹیں بدلتا رہا، اور جیکسن کی شخصیت کے بارے میں جس قدر سوچتا وہ اتنے ہی پر اسرار اور پیچیدہ ہو جاتی، اور اس رات میں نے متعدد بار جھلا کر دوسرے لفافے کو کھولنے کی کوشش کی، لیکن اپنے ارادے کو عملی جامہ نہ پہنا سکا، اور یقیناً وہ کوئی نادیدہ قوت ہی تھی جو اس بند لفافے کا تحفظ بھی کر رہی تھی، اور جس نے مجھے ہر بار میرے ارادے سے باز رکھا۔ دوسری صبح ناشتے کی میز پر جیکب اور کیلاش حسب معمول میرے ساتھ شریک تھے، اور میرا سر رات بھر جاگتے رہنے کے باعث قدرے بھاری اور بوجھل سا ہو رہا تھا، اور کیلاش خلاف توقع سنجیدہ اور خاموش نظر آیا۔ البتہ جیکب بڑے خوشگوار موڈ میں تھا، اور کبھی وہ کیلاش کو مینی خیز نظروں سے دیکھنے لگتا،
اور کبھی آہستہ سے مجھے کوہنی مار کر کیلاش کی جانب متوجہ کرنے کی کوشش کرتا۔ کیا بات ہے کیلاش، میں نے جیکب کے بار بار اکسانے پر کیلاش سے دریافت کیا، تم آج خلاف توقع اس قدر گمسم کیوں نظر آ رہے ہو؟ میرا خیال ہے کہ سرجن تمام رات بے خوابی کی پریشان کن خفتیوں سے دو چار رہا ہے۔ اور تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ کیلاش نے چونکتے ہوئے جیکب کو دیکھا اور انداز کچھ ایسا ہی تھا جیسے جیکب نے اس کی کسی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا ہو۔ اپنی پلیٹ پر ایک نظر ڈالو اور ہر چیز جوں کی توں موجود ہے، اور چائے کی پیالی بھی سرد ہو چکی ہے۔ اوہ، کیلاش نے دوبارہ چونکتے ہوئے کہا، اور پھر بے اختیار چائے کا کپ ہونٹوں سے لگایا تو جیکب نے مسکراتے ہوئے کہا، کیوں، کیا تمہیں چائے کا درجہ حرارت نفی سے زیادہ محسوس ہو رہا ہے؟ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ کیلاش نے قدرے جھلائے ہوئے انداز میں چائے کا کپ ایک طرف رکھتے ہوئے جیکب کو گھورا۔ کیا تمہیں اندازہ ہے کہ ہم اس وقت کہاں ہیں؟ جیکب نے انتہائی سنجیدگی سے سوال کیا۔ کیوں نہیں، ہم اس وقت اپنے دوست جمال اصغر کے ساتھ بحری عقاب نامی جہاز پر سفر کر رہے ہیں، اور خدا کا شکر ہے کہ تمہاری دماغی حالت ابھی پوری طرح بے اثر نہیں ہوئی، ورنہ میرا خیال تھا کہ تم ابھی تک ایپیا کے ساحل پر چہل قدمی کر رہے ہوگے۔ آہ میرے دوست، میرے زخموں کو مت کری دو، کیلاش نے ایک سرد آہ بھر کر کہا، اور تم میرے کی دل کی دھڑکنوں کو نہیں سمجھ سکو گے۔ میں محسوس کر رہا ہوں کہ تم جسمانی طور پر اس وقت ہمارے درمیان ضرور موجود ہو، لیکن تمہارا دل اور دماغ ابھی تک ایپیا کے ساحل پر ناریل فروخت کرنے والی حسینہ ٹوکیلا کے تصور میں کھویا ہوا ہے۔ تم شاید میری محبت کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے ہو۔ نہیں، میں تمہیں یہ باور کرانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ شیطان ہمیشہ خوبصورت اور حسین روپ میں سامنے آ کر بھلے انسانوں کو بھی حماقت میں مبتلا کر دیتا ہے۔ جیکب بولا، اپنی مثال لے لو، ٹوکیا سے ملنے سے بیشتر تم خاصے سمجھدار اور ذہین واقع ہوئے تھے، لیکن محبت کی بے ہدا اور مہلک ترین تمہارے اوپر کچھ اس طرح سے حملہ آور ہوئے کہ تم بھی گئے کام سے۔ جمال، اچانک کیلاش نے مجھے اپنی سنجیدہ شرارت کے درمیان گھسیٹتے ہوئے پوچھا، ایمان سے کہنا، کیا تم نے ٹوکیلا کو غور سے دیکھا تھا؟ اور کیا تمہیں ایسا محسوس نہیں ہوا کہ ٹوکیلا کے روپ میں پرستان کی کوئی حور آسمانوں سے بھٹک کر زمین پر اتر آئی ہو؟ تم شاید بھول رہے ہو جو میرے قابل رحم دوست کو حوروں کا تعلق جنت سے ہوتا ہے، پرستان سے نہیں۔ اور جیکب نے مسکراتے ہوئے تصحیح کی تو کیلاش جھلا کر میز پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا، میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں، لیکن کیا تم اس حقیقت سے انکار کر سکو گے کہ تمہارے تحت الشعور میں وہ سیامی حسینہ روپا آج بھی موجود ہے جس نے سمندر کی موجوں میں ایک ہی مرد کے عشق میں مبتلا ہو کر چھلانگ لگا دی تھی، اور میں 1000 بار لعنت بھیجتا ہوں اس پر۔ جیکب نے اچانک کڑوا سا منہ بنا کر جواب دیا، اور میں اس لعنت کی وجہ بھی بتا سکتا ہوں میرے بھولے پادری۔ اگر روپا نے لاسا کے بجائے تمہاری طرف نظر عنایت کی ہوتی تو آج تم بھی میری طرح سرد چائے کے حلق کے نیچے اتارنے پر مجبور ہو جاتے۔ کیا مطلب؟ جیکب گڑبڑا گیا۔ کیا تم پھر اسی ناگوار منحوس عورت کا تذکر تازہ کرنے کی حماقت کر رہے ہو جو شب دو جوڑ سے زیادہ تاریک اور سیاہ تھی، اور تم نے ٹوکیلا کے خوبصورت دل میں جھانک کر دیکھنے کی کوشش نہیں کی، جہاں ایک معصوم روح اپنی تمام تر پاکیزیوں کے ساتھ کسی ہم سفر کی تلاش میں نہ جانے کب سے بے چین اور مضطرب ہے؟ کیلاش نے پھر سنجیدگی سے جیکب کو چھیڑنے کی خاطر کہا۔ کیلاش اور جیکب کے درمیان یہ نوک جھوک جاری تھی۔ کیلاش پلٹ کر جیکب کو کوئی سخت جواب دینا چاہتا تھا کہ اچانک جہاز کو ایک جھٹکا سا لگا، اور میز پر رکھے ہوئے ناشتے کے تمام برتن پھسل کر فرش پر ادھر ادھر بکھر گئے، اور کیلاش نے اگر بر وقت میز کا کونا نہ تھام لیا ہوتا تو شاید وہ بھی اپنی نشست پر توازن برقرار نہ رکھ سکتا، اور اسی لمحے عملے کا ایک کارندہ بھاگتا ہوا اندر داخل ہوا، اور اس نے چیخ کر کہا، ہمیں طوفانوں نے آ گھیرا ہے جناب، اور کپتان کا مشورہ ہے کہ اگر آپ حضرات بڑے کیبن میں پناہ لیں تو زیادہ مناسب ہوگا۔ اور خداوند خیر، جیکب نے سینے پر سلیب کا نشان بناتے ہوئے کہا، مرو مت، بحر الکاہل میں اس قسم کے چھوٹے موٹے طوفان آتے رہتے ہیں۔ کیلاش نے جیکب کو گھورتے ہوئے کہا، ہم کپتان کی ہدایت کے مطابق بڑے کیبن میں آ گئے، اور جیکب بری طرح سہما ہوا نظر آ رہا تھا۔ شاید اس کے دل پر ابھی تک خوف طاری تھا کہ گابا کی پیش گوئی کے تحت بحری عقاب کسی لمحے بھی طوفان کی زد میں آ کر
तबाह बर्बाद हो जाएगा। लेकिन उस रोज ऐसा नहीं हुआ और कमोबेश 4 घंटे तक तूफान की मामूली शिद्दतें जहाज की कुव्वत को आजमाती रहीं और फिर समुंदर पुरसकून हो गया। कैलाश ने जैकब को मुखातब किया, जिसके होंठ अभी तक बदबदा रहे थे। देखा तुमने, तूफान आया भी और गुजर भी गया, और जब कोई परेशानी आकर गुजर जाए तो हमें रब्बे अजीम की मेहरबानियों का शुक्रगुजार होना चाहिए। और मेरा ख्याल है कि गाबा ने हमारी जिंदगियां महफूज रहने की पेशगोई गलत नहीं की थी। क्या मतलब है तुम्हारा? जैकब ने पूछा। जमाल की जिंदगी के तहफ़्फ़ुज़ की खातर यकीनन रक्षा भाभी की रूह को कोशा होगी और मेरे लिए टोकीला खैर बरकत की दुआएं मांग रही होगी, इसलिए कि एपिया से रवानगी के वक़्त मैं उसे कह कर आया था कि बहुत जल्द वापस आकर उसे अपने साथ ले जाऊंगा। कैलाश संजीदगी से बोला और फिर जैकब की तरफ देख कर कहा, और तुम्हारी वजह से हम तीनों ही बहरी सफ़र के दौरान हमेशा महफूज रहेंगे। कोई ख़ास वजह? मैंने पूछा। हाँ, कैलाश ने बेहद पुरअसरार अंदाज में कैबन की झींप को घूरते हुए जवाब दिया। समुंदर की मौजें जब भी मतलातब होंगी, रूपा की स्याह और मुकद्दस रूह, लानत है तुम्हारी बदखला संजी पर, जैकब ने नफरत से कहा, और फिर तेजी से उठकर कैबन से चला गया। और हम बहुत देर तक उसकी मासूमियत और सादा लोही पर दिल खोल कर मुस्कुराते रहे। और एपिया के सहल को खैर बात कहे हमें 4 दिन हो गए थे और हम तकरीबन 700 मील सफ़र कर चुके, और एक शाम अचानक मौसम के तेवर फिर खतरनाक हो गए और तूफ़ानी हवाओं ने शिद्दत इख्तियार कर ली। और साइक्लोन की आमद का पेश खेमा थी कि रात को 11 बजे के करीब समुंदर इतना मतलातम हो गया कि तूफ़ानी लहरों का पानी अर्शे तक आने लगा। लेकिन तूफ़ान ने ज़्यादा शिद्दत इख्तियार नहीं की और सुबह नमूदार हुई तो आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे और समुंदर में ऐसा मद्दोजदर बाकी था कि खड़ा रहना दुश्वार हो रहा था। लेकिन अभी तक हमारी किस्मत अच्छी थी जो बहरी उकाब को एक ज़रा सी भी गंध नहीं पहुंची थी। और हमने कप्तान एटले को भी देखा जो बहुत फिक्रमंद और परेशान नजर आ रहा था, मगर कबल इसके कि हम उसे आवाज़ देकर तूफ़ान के बारे में कुछ दरियाफ़त करते, वो लंबे लंबे ढक भरता हुआ इंजीनियर के साथ इंजन रूम की जानब चला गया। और शाम तक मौसम इसी तरह रहा और रात के हवा के झक्कड़ और दबजुज़बुज़ हो गए और हम खाने वाले बड़े कैबिन में बैठे मौसम और हालात के तगीर पर गौर कर रहे थे कि एटले आ गया और उसका चेहरा खौफ से जर्द हो रहा था और मेरा माथा ठनका। सफ़र के दौरान में पहली बार कप्तान को उसकी दर्जा वहशतज़दा महसूस कर रहा था और मैंने उसे टटोलने की खातर जहाज़ की मजबूती की तारीफ की तो वो मुझे गौर से देखने लगा और फिर होंठ काटते हुए बोला, मेरे अजीज़, प्यासे रवाना होने के बाद हम पहली बार जिस तूफ़ान से दो चार हुए थे उसने हमें हमारे रास्ते से भटका दिया है। क्या मतलब? मैंने चौंकते हुए दरियाफ़त किया। लाख लहरों की नज़र हो चुके हैं और सिर्फ कंपास बाकी है और इसलिए यकीन से नहीं कहा जा सकता कि हमारे समुंदर में हम कहाँ और किस सिमत जा रहे हैं। फिर अब क्या होगा? जैकब ने खौफज़दा लहजे में सवाल किया। परेशान मत हो, मैंने तेजी से कहा। क्या तुम महसूस नहीं कर रहे कि हवा का जोर टूट रहा है और जहाज़ की हचकेलों में बतदरीज कमी वाक़या हो रही है? और एटले ने मेरा जवाब सुना तो वो और ज़्यादा बदहवास नज़र आने लगा और फिर ना जाने क्यों मुझे मुलामत भरी नज़रों से देखते हुए बोला, हवा की शिद्दत में कमी का ख्वाब मत देखिएगा मेरे अजीज़, अपनी अपनी खैर मनाइए। हम किसी लम्हे में बहरल काहल के बदतरीन साइक्लोन से दो चार होने वाले हैं और जैक्सन के बच्चे को इन हालात का इल्म हो चुका था, इसलिए उसने हमारा साथ छोड़ दिया और ज़िंदगी अजीज़ है तो गड़गड़ा कर खुदा से दुआएं मांगिए। और कप्तान का चेहरा खौफ की शिद्दत से तारीक हो रहा था और उसने अपनी बात मुकम्मल की और फिर होंठ चबाता हुआ बरक रफ्तारी से उठा और तेजी से बाहर निकल गया। और मैंने पहले ही ये मशवरा पेश किया था कि बहरी सफ़र तर्क कर दिया जाए और जैकब ने मुर्दा आवाज़ में कहा। कप्तान की गुफ्तगू ने उसे बेहद दहला दिया। बको मत, कैलाश उसे झिड़कते हुए बोला, जो होना है वो होकर रहेगा और शोर करने से क्या फ़ायदा। तुम लोग यहाँ बैठकर खुशगपियाँ जारी रखो, मैं इबादत करने जा रहा हूँ। और जैकब ने उठते हुए कहा और फिर वो भी अपने कैबिन की तरफ चला गया। जमाल, कप्तान और जैकब के जाने के बाद कैलाश ने मुझसे कहा, क्या तुमने महसूस किया कि कप्तान एटले आज किस कदर बदहवास और बौखलाया हुआ नजर आ रहा था? मौत बरहक है मेरे दोस्त, इसलिए परेशान होने से फ़ायदा। आओ चलकर अर्शे पर सूरत हाल का जायज़ा लें। और कैलाश मुस्कुराता हुआ मेरे साथ उठ खड़ा हुआ
हम दोनों अर्शे पर पहुंचे तो हवा बिल्कुल बंद हो चुकी थी और समुंदर का तमोज भी खासा कम पड़ चुका था। अलबत्ता तारीकी इतनी शदीद थी कि हाथ को हाथ नहीं सुझाई देता था और ऐसा सकूतो सन्नाटा कि खौफ महसूस हुआ और अमले के मलाह लालटेन हाथ में लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने में लगे हुए थे। और कुछ देर बाद जैकब भी हमें तलाश करता हुआ ऊपर आ गया। खुदावंद का एहसान है कि मौसम के तेवर ठीक हो गए और मेरा ख्याल है कि रूपा की रूह ने समुंदर की मद्दो-जदर को अपनी बाहों में समेट कर तुम्हारी जिंदगी को बचाने की खातर एक अजीम कुर्बानी पेश की है। और यह भी मुमकिन है कि टोकीला ने तुम्हारी वापसी की उम्मीद में खुदाए बुजुर्गो बरतर से दुआ मांगी हो जो कबूल हो गई हो। हे भगवान, ये क्या है? अचानक कैलाश ने खौफजदा लहजे में कहा और मैंने नजरें उठाकर देखा। तारीकी और गुप्त अंधेरे में किसी मुहीब अफरत की तरह कोई सफ़ेद सी बुलंद शय हमारे जहाज की सिमत बढ़ रही थी और बावजूद इसके उस वक़्त हवा नाम को भी नहीं थी। लेकिन हमारा जहाज यूं करहाने लगा जैसे किसी अजियत में मुब्तला हो और उसी दम एक मुला की दहशतज़दा आवाज़ हमारे कानों से टकराई। साहब, भाग कर जल्दी से नीचे चले जाओ वरना तूफानी लहर बहा ले जाएगी। साइक्लोन आ रहा है। और फिजा में खौफनाक आवाज़ पैदा हो रही थी। हम खौफजदा होकर गिरते पड़ते बड़े कैबिन में आ गए और टॉमी जो वहां पहले से मौजूद था भागकर मेरे कदमों से लिपट गया और दुम हिलाकर यूं कूं कूं की आवाज़ें हल्क से खारिज करने लगा जैसे उसने भी आने वाले खतरे को महसूस कर लिया हो। और जैकब के चेहरे पर मुर्दनी छा गई। वो बेहद खौफजदा दिखाई दिया और मैंने उसे समझाने के लिए कुछ कहना चाहा, लेकिन दूसरे ही लम्हे हम सब फर्श पर ढेर हो गए। जहाज को इतनी जोर का झटका लगा था कि हम अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सके और फिर जैसे क़यामत आ गई हो। हवा के झक्कड़ इतने शदीद थे कि फिजा में दहशतनाक आवाज़ें सुनाई दे रही थीं और तूफ़ानी लहरें जहाज को तिनके की तरह उछाल उछाल कर फेंक रही थीं। और अचानक कैबिन में गुप्त अंधेरा फैल गया। शायद डमनू ने वक्ती तौर पर काम करना बंद कर दिया और तारीकी में एक मकरूह और बेहानक शोर सुनाई दिया जैसे किसी को ज़िबा किया जा रहा हो। और फिर लाइट वापस आ गई। मैं और कैलाश करीब करीब थे, लेकिन जैकब थोड़े फासले पर फर्श पर ऊंधे मुंह पड़ा हुआ था और उसकी गर्दन अजीब अंदाज में एक सिमट ढलकी हुई नजर आ रही थी। कहीं शदीद हचकोलों की वजह से उसकी गर्दन टूट तो नहीं गई। मैंने एक अमकानी खतरे का इजहार किया तो कैलाश फर्श पर देखता हुआ उसके करीब गया और फिर बोला, घबराने की कोई बात नहीं, उसे सिर्फ मतली हो रही है और ये इतनी आसानी से मरने वालों में से नहीं। काश मर ही गया होता, जैकब ने करह कर जवाब दिया, और इतनी अजियतनाक हालत से दो चार ना होता। फिक्र मत करो, मौत भी तुमसे बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन मरने से बेशतर बरांडी के चंद कतरे हलक के नीचे उतार लो और ये तुम्हारे हक में बेहतर साबित होंगे। और बरांडी से जैकब की हालत कुछ दुरुस्त हो गई। कैलाश ने बड़ी महारत से काम लेते हुए जैकब को मार्फिया का इंजेक्शन लगाकर सुला दिया। मबादा के तूफान के हचकेलों से उसे फिर क्या ना होने लगे और बाहर तूफान की शिद्दत बस दस्तूर जारी थी। जहाज किसी कागज की नाव की तरह लहरों पर डानोडोल हो रहा था और कभी अगला हिस्सा ऊपर उठ जाता और कभी अकबी हिस्सा इतना बुलंद होता जैसे अब जहाज से अलग हो जाएगा। और अचानक जहाज के इंजन की घड़घड़ाहट की आवाज़ें आना बंद हो गई तो हमें अपनी तबाही का मुकम्मल यकीन हो गया। कैलाश ने इस परेशानी और खौफ के आलम में भी होशमंदी का सबूत दिया और जैकब को बर्थ पर लिटाकर उसे बांध दिया ताकि कहीं जहाज के हचकोलों के साथ उसका सर किसी वजनी शय से टकरा कर पाश पाश ना हो जाए। और फिर हमने बड़ी मेज़ के पायों को पूरी कुव्वत से थाम रखा था जो 24 फर्श पर मजबूती से जड़े हुए थे और मेरा कुत्ता टॉमी हमारे दरमियान सहमा हुआ बैठा था। उसकी हैवान हिस्स ने भी शायद मौत की वो चाप महसूस कर ली जो बेकदमों हमारे करीब आ रही थी। कैलाश, मैंने परेशानी के आलम में कहा, पता नहीं किधर जा रहे हैं। और मौत की आगोश में कैलाश संजीदगी से बोला, जमाल हमेशा बहुत अच्छे दोस्त और साथी रहे हैं, काश मरने के बाद हमारी रूहें भी एक साथ रहें। हम अपनी अपनी जगह सहमे हुए मौत का इंतजार कर रहे थे, लेकिन कुछ देर बाद तूफान की शिद्दत में कमी आ गई तो हमने इत्मीनान का सांस लिया और हमने सोचा कि ऊपर अर्शे पर जाकर सूरत हाल का जायजा लिया जाए। लेकिन कैबिन का दरवाज़ा खोलने में हमारी तमाम तर कोशिशें नाकाम हो गई। तूफान की शिद्दत के सबब
وہ بری طرح جام ہو کر رہ گیا تھا اور ہم نے اسے پیٹنا شروع کر دیا، مگر جب کسی نے ہماری مسلسل دروازہ پیٹنے اور چلانے کے باوجود باہر سے کوئی جواب نہ دیا تو ہمیں یقین آ گیا کہ ہم تینوں کے سوا باقی تمام لوگ طوفانی لہروں کی نظر میں بہہ کر سمندر میں ڈوب چکے ہوں گے۔ گابا اور جیکسن نے کچھ ایسی ہی پیش گوئیاں کی تھی۔ کیلاش ہمارے تمام ساتھی شاید موت کا شکار ہو گئے ہیں اور اب ہماری باری ہے، کیلاش نے پہلی بار سہمی ہوئی آواز میں کہا۔ اسی لمحے طوفانی ہواؤں نے ایک بار پھر شدت اختیار کر لی اور یوں چیختی چنگارتی جہاز سے ٹکرانے لگی جیسے اسے خشو خاشاک کی طرح بہا کر لے جائیں گی، اور جہاز بری طرح ہچکولے کھانے لگا اور اس کی ایک ایک چول ہل رہی تھی، اور کبھی یہ چرچراہٹ اتنی زور سے بلند ہوتی کہ یوں لگتا جیسے بحری عقاب ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بپھری موجوں کے تلاطم میں غرق ہو جائے گا، اور طوفان کا شور اتنا قیامت خیز اور شدید تھا کہ ہم کو ایک قدم کے فاصلے پر ایک دوسرے کی آواز نہیں سنائی دے رہی تھی، اور پھر گپ اندھیرا پھیل گیا اور اس کے ساتھ اس قدر وحشت ناک شور سنائی دیا کہ ہمارے دل دہل اٹھے، اور پھر ہمیں ایسا محسوس ہوا جیسے کسی غیر مرئی قوت نے بحری عقاب کو سینکڑوں فٹ بلندی میں اچھال دیا ہو۔ یہ سب کچھ اس قدر قیامت خیز اور اچانک تھا کہ ہم اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکے، اور اس سے بیشتر کہ ہم کچھ سوچ اور سمجھ سکتے۔ اتنی زور سے دھماکہ ہوا کہ ہمارے ہوش و حواس اڑ گئے، اور یوں جیسے جہاز کسی آہنی چٹان سے ٹکرا گیا ہو، اور اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں۔ میرا ذہن تاریکی میں ڈوب گیا، اور وہ آخری آواز جو میرے ڈوبتے ہوئے ذہن کی سماعت سے ٹکرائی میرے وفادار کتے ٹامی کی تھی، اور دوسری بار مجھے ہوش آیا تو میرا تمام جسم پھوڑے کی مانند کراہ رہا تھا اور جوڑ اس طرح ٹوٹ رہا تھا جیسے میں اپنے آپ پر کھڑا نہ ہو سکوں گا، اور کچھ دیر تک میں یوں ہی چپ چاپ کھڑا ہوا گزرے ہوئے واقعات کے بارے میں سوچتا رہا، اور پھر میں اور کیلاش کا خیال آیا تو ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، اور سب سے پہلے ہی نظر جیکب پر پڑی۔ اس کی برس ٹوٹ گئی تھی اور اس کے سہارے فضا میں ملک نظر آ رہا تھا، اور اس کا چہرہ زرد پڑ چکا اور آنکھیں یوں نیم واتی جیسے ان میں زندگی کی حرارت باقی نہ رہ گئی ہو۔ اور میں نے اپنے اطراف اور ماحول کا جائزہ لیا۔ پورٹ ہول کر آنے والی روشنی میں میری نظر چھت پر کھلنے والے روشن دان پر پڑی جو اکڑ کر ایک سمت کھسک گیا تھا، اور چھت پر وزنی تختہ ٹوٹ کر اندر کی جانب جھول آیا تھا، اور جس کے نیچے ہم نے پناہ لی تھی وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو چکی تھی۔ باہر نہ جہاز کے انجن کا شور سنائی دے رہا تھا اور نہ طوفان کی ٹنگارتی ہوئی آوازیں، اور ہر چیز غیر متحرک دیکھ کر مجھے ایک لمحے کو احساس ہوا جیسے میں کوئی بہانہ خواب دیکھ رہا ہوں۔ اور پھر اچانک میری نظر کیلاش پر پڑی جو کچھ فاصلے پر بے حس و حرکت پڑا تھا اور اس کے سر سے خون بہہ رہا تھا، اور میں اٹھ کر اس کے قریب گیا۔ خدا کا شکر تھا کہ اس کی سانس چل رہی تھی، وہ زندہ تھا، لیکن موت کی اذیت ناک تاریکی جسے اس کے چہرے پر جم کر رہ گئی تھی، اور میں نے پریشانی کی عالم میں ادھر ادھر نظریں دوڑائیں، اور سب سے پہلے مجھے برانڈی کی بوتل نظر آئی اور میں نے لپک کر اسے اٹھا لیا۔ ہر چند کے برانڈی میرے لیے میرے مذہب میں حرام ہے، اور کیلاش کی زندگی بچانے کی خاطر میں نے فوری طور پر اس کارک کو کھول کر اسے چند گھونٹ پلانے چاہے، مگر مجھے حیرت ہوئی کہ اس کے دانت سختی سے ایک دوسرے پر جمے ہوئے تھے اور میں بوکھلا گیا، اور پھر میں نے برانڈی کی خاصی مقدار کیلاش کے چہرے پر نظر آنے والے زخموں پر انڈیل دی، اور اس وقت میری خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی جب کیلاش نے زخموں میں ہونے والی تکلیف کے تحت کراہ کر آنکھیں کھول دیں، اور چند لمحے وہ پلکیں جھپکا کر مجھے یوں دیکھتا رہا جیسے اسے اپنی قوت بصارت پر شبہ ہو رہا ہو، اور پھر بڑی نکاہت بھری آواز میں بولا، ہم کہاں ہیں؟ کیا ہم واقعی ابھی تک زندہ ہیں؟ ہاں میرے دوست، اسے معجزہ ہی سمجھو کہ ابھی تک ہماری سانس چل رہی ہے۔ اور میں نے برانڈی کی بوتل کیلاش کے منہ سے لگا دی، اور 2-4 گھونٹ حلق کے نیچے اترے تو اس کی حالت قدرے بہتر نظر آنے لگی، اور پھر اس نے جیکب کو ہوا میں معلق دیکھ کر حیرت اور حیرانگی سے پوچھا، اور یہ کیا چیز ہمارے اوپر لٹک رہی ہے؟ یہ جیکب ہے جسے تم نے مافیا کا انجیکشن دینے کے بعد تولیے سے باندھ دیا تھا، اور تم ہمت کر کے انہیں دیکھو کہ بیچارہ زندہ ہے یا طوفان کی شدتوں کا شکار ہو کر ہم سے جدا ہو گیا۔ مطمئن رہو،
یہ اتنا حیادار نہیں جو اتنی آسانی سے مر جائے، اور غور سے دیکھو اس کی آنکھوں کے پپوٹے متحرک نظر آ رہے ہیں، اور پہلے میرا ہی یہی خیال تھا کہ شاید اس دار فانی سے کوچ کر کے جنت میں پہنچ چکا ہو، لیکن تم دونوں شیطانوں کی آوازیں سنائی دی تو یقین آ گیا کہ ابھی تک اسی دنیا میں ہوں، جیکب نے کراہتے ہوئے کہا۔ سنا تم نے؟ کیلاش نے سر کو خفیف سا جھٹکا دے کر اٹھتے ہوئے کہا۔ یہ مردود شخص اس وقت بھی جنت کے خواب دیکھ رہا ہے، اور خدا کے لیے مجھے اس شکنجے سے نجات دلاؤ، جیکب بولا، اور میرا سارا جسم مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ ہم نے اٹھ کر جیکب کو آہستہ سے نیچے اتارا تو اس نے اطمینان کا سانس لیتے ہوئے کہا، بہت دیر سے تم دونوں کی آوازیں دے رہا تھا، لیکن تم نے یہی سوچا کہ ہم دونوں جہنم رسید ہو چکے ہیں اور تم جنت کے مزے لوٹ رہے ہو۔ کیلاش نے جیکب کو گھورتے ہوئے جملہ مکمل کیا۔ مجھے غلط مت سمجھو، جیکب نے وضاحت کی، اور پھر چھت کے ٹوٹے ہوئے دروازے کی جانب دیکھتا ہوا بولا۔ وہ بہت دیر سے وہاں کھڑی مجھے جھانک جھانک کر دیکھ رہی تھی، اور اسی کو دیکھ کر میرے ذہن میں جنت کا تصور ابھر آیا۔ وہ کون؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ وہی سفر نامے والے حسین دوشیزہ جس کی تصویر تم دونوں بھی دیکھ چکے ہو، اور وہ اوپر کھڑی تمہیں جھانک رہی تھی، کیلاش نے بہت سنجیدگی سے جیکب کو گھورتے ہوئے کہا۔ ہاں، وہ بالکل ویسے ہی تھی، اور یہ کتنی ہے؟ کیلاش نے انگلیاں جیکب کے چہرے کے سامنے نچاتے ہوئے دریافت کیا۔ 3۔ کیوں؟